बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि शहर आलूदगी के नरगे में दिन के औकात में लाहौर आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में पहले नंबर पर रहा। एयर क्वालिटी इंडेक्स की शरह 215 रिकॉर्ड की गई। कोट लखपत के अतराफ 331, जोहर टाउन में फिजाई आलूदगी 310 रिकॉर्ड की गई। इन्वायरमेंट डिपार्टमेंट है वो इंडस्ट्रीज को और भट्टों को देख रहा है, जैसे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है वो स्टेबल बर्निंग को देख रहा है। इसी तरह जो ट्रैफिक पोल्यूशन है उसके ऊपर ट्रैफिक पुलिस और ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट काम कर रहे हैं। जैसे इंक्रोचमेंट्स हैं, ये जैसे डस्ट पोल्यूशन है, ये जैसे कूड़े को आग लगाना, ये पानी छिड़काव करना, ये लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट की डोमेन दी गई है। तो इस तरह ये पूरे समूह एक्शन प्लान बनाया गया और इस दफ़ा मई के महीने से महकमा तहफ़्फ़ुज़ माहौल पंजाब ने बहुत एक्टिवली और प्रोएक्टिवली काम शुरू कर दिया। यहाँ पर आपको बताएं कि शहर के मुख्तलिफ इलाकों में स्मोक की सूरत हाल अबतर होती जा रही है, जबकि इस वक्त मौजूदा सूरत हाल के बारे में हमारे साथ तफसीलात बताने के लिए मौजूद हैं तलहा अशरफ। जी तलहा, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, शहर लाहौर की जो फ़ज़ा है वो इंतहाई आलूदा हो चुकी है। इस वक्त जो शहर लाहौर की फ़ज़ा आलूदगी में पहले नंबर पर बरकरार है। इसी के साथ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि टाउनशिप में इस वक्त एयर क्वालिटी इंडेक्स 301 रिकॉर्ड किया गया है, जबकि वापटा टाउन में 205 और जो जोहर टाउन है वहाँ 256 रिकॉर्ड किया गया है। इसी के साथ जो टेम्परेचर है दर्जा हरारत में वाजिया कमी देखने को मिली है, जो कि आज कम से कम दर्जा हरारत 19 सेंटीग्रेड जो कि रिकॉर्ड किया गया। ठीक है तलहा अशरफ, आपका बहुत शुक्रिया। फैसल चौक पर पंजाब के मुख्तलिफ अजला से ताल्लुक़ रखने वाले PHFMC के मुलाजमीन का धरना 8वें रोज़ में दाखिल हो चुका। एक हफ्ता गुजर जाने के बाद भी कोई भी हुकूमती नुमाइंदा इनसे मुज़ाकरात के लिए नहीं पहुँचा। मज़ीद अहवाल जानेंगे समरा फातिमा से। जी समरा, आगाह कीजिएगा। जी आमिर, पंजाब के 14 मुख्तलिफ अजलास से ताल्लुक रखने वाले PHFMC के जो मुलाजमीन हैं उनका धरना 8वें रोज में दाखिल हो गया है। मुजाहिरीन जो है वो एक हफ्ते से अपने मुतालबात की मंजूरी के लिए बैठे हुए हैं, लेकिन ताहाल कोई भी हुकूमती नुमाइंदा उनसे मुज़ाकरात के लिए नहीं पहुंचा है। धरने में मर्दों के साथ साथ खातीन और बच्चे भी शामिल हैं, जो कि बुनियादी सहूलियात से महरूम सड़क पर टेंट लगाकर बैठे हुए हैं। लेकिन एक हफ्ता गुजर जाने के बावजूद भी अरबाब इख्तियार के कान पर जू तक नहीं रिंग गई। इस वक्त भी मेरे साथ मुजाहिरीन मौजूद है, उन्हीं से जान लेते हैं क्या कहना चाहेंगे। आज 8वें रोज में आपका धरना दाखिल हो गया है, ऐसा कौन सा मुतालबा है जो कि ना कि परवेज इलाही साहब आ रहे हैं, ना ही कोई हुकूमती नुमाइंदा आपके मुतालबात सुनने के लिए आ रहा है? जी सिस्टर, मुतालबा तो हमारा एक ही है, सिर्फ और सिर्फ रेगुलर होना। इसके अलावा हमने कोई डिमांड नहीं की। लेकिन अफसोस इस चीज़ का है कि हमें आज 8वां दिन स्टार्ट हो गया है और इस वक्त तक हुकूमत की तरफ से कोई भी नुमाइंदा हमारे पास नहीं आया। हमारे साथ ही हमारी बहनें बैठी हैं, हमारी बेटियां बैठी हैं, ये इन्हें इतनी मसाइल का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन पता नहीं वो हमारे सब्र को आजमा रहे हैं, हमें परेशान कर रहे हैं कि ये कोई अपना हतमी कोई कदम उठाएं, कोई हम ऐसा कदम उठाने पे मजबूर कर रहे हैं कि परेशान किया जा रहा है हमें। हमारी ये सिर्फ और सिर्फ यही मुतालबा है चौधरी परवेज इलाही साहब से कि ये प्रोग्राम, ये इदारा आपने बनाया था, आप ही इसे रेगुलर कर सकते हैं। यही इल्तिजा है कि मेहरबानी करें, हमें रेगुलर करें। आप क्या कहना चाहेंगे कि आगे का क्या लायामुल होगा? 8वां दिन आज शुरू हो गया, 7 रोज से आप यहीं पर बैठे हुए, कोई नुमाइंदा नहीं आया, आगे क्या सोचा है? सड़कें ब्लॉक करेंगे, क्या करेंगे? जी गुजारिश है कि हमारा ये जो धरना है ये 7 दिन का पूरा हो चुका है, तो इस 7 दिन में सब ने सुना भी है और देखा भी है कि हम लोग, हमारी माएँ बहनें सब यहाँ पे रोड पे बैठी हुई हैं, चीख रही हैं, रो रही हैं, बच्चे भी साथ हैं, छोटे भाई भी साथ हैं सारे, ठीक है, लेकिन उन्होंने कोई हमारी आवाज़ नहीं सुनी, ठीक है। तो इंशाअल्लाह कल जो है हमारा वो प्लान बी पे हम जा रहे हैं और प्लान बी में हमारा ये है कि हम ये जो रोड हमने खोला हुआ है हम इसको क्लोज़ करेंगे और इसके साथ साथ हम जो ये पंजाब असम्बली के 3 गेट हैं उन पे भी हम जाके अपना जो एहतजाज है वो रिकॉर्ड करवाएंगे और इंशाअल्लाह उनको भी क्लोज़ करेंगे। जी, इनकी गुफ्तगू आपने सुनी। इसी के साथ साथ यहाँ पर मेरे साथ कुछ खातीन भी मौजूद हैं, उनसे भी जान लेते हैं क्या कहना चाहेंगी। फैमिलीज के हमरा आए हुए हैं, बच्चों के हमरा आए हुए हैं, मौसम भी चेंज हो रहा है, किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है? जी, हमारी यहाँ पे 14 इजलास से बहनें आई हुई हैं, रहीम यार खान से, डेरा गाजी खान से और हाफजाबाद, लोधरा, चकवाल, मियाँ वाली।
تو اتنے دور دراز سے ہماری بہنیں آئی ہیں, وہ چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ ہیں, ان کے بچے اتنے موسم کی تبدیلی کی وجہ سے بیمار ہو رہے ہیں. یہاں پہ ان کو جو بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. سب سے پہلا تو ظلم یہ ہے کہ ہمارے لیے انہوں نے واش روم بھی بند کر دیے ہیں, اور ہمارے پاس یہاں پہ بجلی کی سہولت نہیں ہے, پانی کی سہولت نہیں ہے. ہم 10 دنوں سے روڈ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, ان لوگوں کو ذرا احساس نہیں ہو رہا. اگر ان کی بیٹیاں جو مریم نواز ہے اس کے لیے اتنا پروٹوکول. آپ کیا کہنا چاہیں گی کہ آپ لوگ جو ہے وہ 7 دن سے بیٹھے ہوئے ہیں, فیملیز کو آپ لوگ چھوڑ کے آئے ہوئے, اپنے گھر بار چھوڑ کر آئے ہوئے ہیں, کیا کہنا چاہیں گی پرویز الہی صاحب سے, یا حکومت سے کیا التجا کرنا چاہیں گی؟ السلام علیکم. ہمارا تو اور کوئی مطالبہ نہیں ہے, ہم گورنمنٹ کی سنکشن سیٹ پر کام کر رہے ہیں, اور جب ہم نے جاب شروع کی تھی تب بھی ہمیں یہی تھا کہ ہم گورنمنٹ کے اداروں میں گورنمنٹ کی سنکشن سیٹ پر ہمیں جاب مل گئی ہے, اور ہم انشاءاللہ ان اداروں میں ریگولر کام کریں گے. لیکن 18 سال گزرنے کے بعد بھی آج تک ہم اسی موڑ پہ کھڑے ہیں کہ جب ہمیں ہر لمحے ٹرمینیشن کا خوف ہے. اس مطالبے کو لے کے ہم پہلے بھی کافی دفعہ یہاں پر آ چکے ہیں, لیکن ہماری نہیں سنی گئی. اب پھر ہمیں 7واں روز ہے آج یہاں پر بیٹھے ہوئے. ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے کہ گورنمنٹ ان سیٹوں پر ہمیں ریگولر کرے, جو سنکشن سیٹیں ہیں اور جو ہمارے بغیر کبھی نہیں چل سکتی. آپ کیا کہنا چاہیں گی اپنے مطالبات کے لیے؟ یہ آپ لوگوں کا 7واں دھرنا ہے, پہلے بھی آپ لوگ 7 جو ہیں وہ دھرنے کر چکے ہیں, لیکن کوئی اس کا نتیجہ نہیں نکلا ہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ جو آپ اب دھرنا دے رہی ہیں اس کا کوئی نتیجہ نکلے گا؟ فی الحال تو یہ لوگ ہم سے ستیلی ماؤں جیسا سلوک کر رہے ہیں, کیونکہ انہیں ذرا جتنی بھی حیا اور شرم نہیں ہے, ان کو ذرا جتنی بھی غیرت نہیں آئی کہ 8 روز ہو گئے ہیں یہ مائیں بہنیں بیٹیاں یہاں بیٹھی ہوئی ہیں, اپنی مائیں بہنیں بیٹیاں ان کو عزیز ہیں, یہ کسی کی عزتیں ہیں. انہوں نے ہمارے لیے اتنی مشکلات کھڑی کر دی ہیں کہ جو کیا التجا کرنا چاہیں گی, کچھ کہنا چاہیں گی؟ آپ کے چینل کے توسط سے ہم اپنی عوام سے فی الحال اپیل کرتے ہیں کہ وہ ہمارا ساتھ دیں, ان کے خلاف ان سے ہمارا حق چھین کے لیں, کیونکہ ہم ان سے حق مانگنے کے لیے آئے ہیں. ہم ان سے کوئی بھیک تو مانگنے کے لیے نہیں آئے نا, ہم ان سے اپنا حق لینے کے لیے, اور عوام سے بھرپور ہماری یہ اپیل ہے کہ ہمارا ساتھ دیں. اور ان کے خلاف ان کی گفتگو آپ نے سنی, مظاہرین کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ 2004 سے جو ہے وہ گورنمنٹ کی منظور شدہ. ٹھیک ہے سمرہ فاطمہ, آپ کا بہت شکریہ. پشتون کونسل کا اسلامی جمعیت طلباء کے کارکنوں پر مبینہ تشدد کا معاملہ. اسلامی جمعیت طلباء کے کارکنوں نے احتجاجی دھرنا ختم کر دیا. دھرنا پنجاب یونیورسٹی گیٹ نمبر 1 کے داخلی راستے پر دیا گیا تھا. دھرنا ختم ہونے پر پنجاب یونیورسٹی کے گیٹ بھی کھول دیے گئے. پولیس کی جانب سے ملزمان کی گرفتاری کی یقین دہانی پر دھرنا ختم کیا گیا ہے. مظاہرین کا کہنا تھا کہ ملزم گرفتار نہ ہوئے تو دوبارہ سڑکوں پر ہوں گے. مزید احوال جانیں گے اسرار خان سے. جی اسرار, آگاہ کیجیے گا. جی, یہ واقعہ پنجاب یونیورسٹی نیو کیمپس میں گزشتہ رات لگ بھگ 8 بجے کے قریب پیش آیا, جہاں پر پشتون کونسل کے کچھ کارکنوں نے مبینہ طور پر اسلامی جمعیت طلبہ کے 3 کارکنوں کو تشدد کا نشانہ بنایا, جس کے نتیجے میں عدنان ارسلان اور مبین احمد نامی 3 طلبہ زخمی ہو گئے. اس واقعہ کے خلاف اسلامی جمعیت طلبہ سراپا احتجاج ہوئی, اور احتجاج پہلے تو شروع کیا گیا کیمپس پل کے قریب, جہاں پر ٹریفک کا نظام درہم برہم ہوا, تو ایس پی اقبال ٹاؤن ڈاکٹر عمارہ شیرازی سمیت پولیس کی بھاری نفری موقع پر پہنچ گئی اور مظاہرین کو انصاف کی فوری فراہمی کی یقین دہانی پر منتشر کر دیا. لیکن بعد ازاں اسلامی جمعیت طلبہ کے درجنوں کارکن گیٹ نمبر 1 کے داخلی راستے پر پہنچے, جہاں پر انہوں نے احتجاجاً دھرنا دیے رکھا, جو تقریباً 3 گھنٹوں تک جاری رہا. اسلامی جمعیت طلبہ کے مظاہرین کا یہ کہنا تھا کہ اس واقعہ میں ملوث ملزموں کو جلد از جلد گرفتار کر کے قانون کے مطابق کارروائی کی جائے. دوسری جانب ایس پی اقبال ٹاؤن کا کہنا ہے کہ تاحال اسلامی جمعیت طلبہ کی جانب سے کوئی درخواست نہیں دی گئی. جیسے ہی درخواست دی جائے گی واقعے میں ملوث ملزموں کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے گا اور قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی. اس وقت تازہ ترین صورتحال یہ ہے کہ اسلامی جمعیت طلبہ کی جانب سے احتجاجی دھرنا ختم کر دیا گیا ہے, جس پر پنجاب یونیورسٹی کے تمام گیٹس بھی کھول دیے گئے ہیں, جبکہ مظاہرین پرامن طور پر منتشر ہو چکے ہیں. پولیس کی کچھ نفری بدستور یہاں پر موجود ہے تاکہ امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھا جا سکے. جی ٹھیک ہے اسرار خان, آپ کا بہت شکریہ. دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ طیاروں کی کمی اور دیگر وجوہات فلائٹ آپریشن متاثر. لاہور آنے اور جانے والی 2 پروازیں منسوخ, 10 تاخیر کا شکار رہی.
لاہور ایئرپورٹ فلائٹ انکوائری کے مطابق شارجہ جانے والی ایئر بلو کی پرواز PA412 منسوخ کر دی گئی. آنے والی پرواز PA413 بھی منسوخ ہو گئی. دوسری جانب ابو ظہبی جانے والی ایئر بلو کی پرواز PA430 3.5 گھنٹے تاخیر سے روانہ ہوئی. جدہ سے لاہور آنے والی سعودی ایئر لائن کی پرواز SV734 2.5 گھنٹے. جدہ جانے والی پرواز SV735 2 گھنٹے 15 منٹ لیٹ ہوئی. کراچی سے آنے والی پرواز PA306 1 گھنٹہ. جانے والی پرواز PK307 2 گھنٹے 45 منٹ لیٹ ہوئی. کوالالمپور جانے والی PIA کی پرواز PK898 1 گھنٹہ. طہران سے آنے والی غیر ملکی ایئر لائن کی پرواز W51195 1 گھنٹے کی تاخیر سے لاہور پہنچی. لاہور کے تاریخی مقام شالیمار باغ میں سجا روسی ملبوسات کا رنگا رنگ فیشن شو. پاکستان کی مشہور اداکارہ اور ماڈل مایا علی نے روسی لباس سے بے تن کر کے شالیمار باغ کی دلکش بارادری میں جلوے بکھیرے. واک کی رپورٹ کر رہی ہیں فریحہ بطول. فیشن شو میں پاکستانی فیشن انڈسٹری کی مشہور ماڈلز نے ڈیزائنر حسین ریحار کے رنگا رنگ عروسی لباس زیب تن کر کے شالیمار باغ کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیے. فیشن شو میں شائقین اور فیشن انڈسٹری کے افراد نے دلکش اور روایتی عروسی ملبوسات کو بے حد سراہا. معروف فیشن آئیکن ہینا پرویز نے بھی ڈیزائنر کے کام کی تعریف کی. اپ کمنگ کوٹ ڈیزائنرز کو اس طرح کے پبلک سپورٹ بھی شو کرنی چاہیے. اور آج بڑا اچھا لگا, بڑی اچھی کلیکشن تھی اور دوپہر کا ماحول تھا. ہم نے شالیمار گارڈن کا وزٹ بھی کیا اور آپ نے دیکھا ہوگا جتنے بھی لوگ ہیں وہ بھی شو کو دیکھ رہے تھے. فیشن شو میں پاکستان کے مشہور گلوکار اور اداکار علی ظفر کی بیگم نے بھی واک کی. اس موقع پر علی ظفر کا کہنا تھا شالیمار باغ جیسے دلکش اور تاریخی مقام میں شو دیکھ کر بہت اچھا لگا. آج لاہور کے شالیمار گارڈن میں ایک بڑی خوبصورت فیشن شو کی تقریب منعقد کی گئی. حسین کا یہ شو تھا, ہمارا دوست ہے. میرا یہ خیال ہے کہ جتنی بھی اس طرح کے ایونٹس ہیں جس میں فیشن شوز, پرفارمنگ آرٹس, کانسرٹس, آرٹ اور لٹریچر, کلچر, کریٹیوٹی, اس کو جتنا آپ فروغ دے سکتے ہیں اپنے کلچر کو, اپنی ہیریٹیج کو, کیونکہ آپ ہمارے پاس جو ہیریٹیج ہے وہ پوری دنیا میں اس کی مثال نہیں ملتی. موسم سرما کی آمد پر رنگا رنگ ملبوسات کے دلکش ڈیزائن اور خوبصورت ماڈلز کی واک نے شائقین کے دل مول لیے. کیمرامین انجم شہزاد کے ہمراہ فریحہ بطول, سٹی 42. باغا ٹاؤن کے موزہ رکھ چھبیل میں نئے اسپیشل ایجوکیشن سینٹر کی تعمیر کا فیصلہ. سرکاری اراضی اسپیشل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو دینے کی منظوری دے دی گئی. بورڈ آف ریونیو پنجاب نے موزہ رکھ چھبیل کی 11 کنال 5 مرلہ سرکاری اراضی اسپیشل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو دینے کی منظوری دے دی. بورڈ آف ریونیو نے DC لاہور کو یہ اراضی اسپیشل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے نام ٹرانسفر کرنے کے لیے مراسلہ لکھ دیا ہے. نئے اسپیشل ایجوکیشن سینٹر کے لیے اراضی فری آف کاسٹ ٹرانسفر کرنے کی ہدایت کی گئی ہے. مجوزہ اراضی کسی دوسرے مقصد یا منصوبے کے لیے استعمال نہیں ہو سکے گی. اسپیشل ایجوکیشن سینٹر کے عدم تکمیل پر مجوزہ اراضی واپس پنجاب حکومت کے نام ٹرانسفر کر دی جائے گی. لیسکو نے سسٹم پر ترقیاتی اور تعمیراتی کاموں کا آغاز کر دیا. مختلف علاقوں میں کام کے لیے 7 سے 8 گھنٹے بجلی بند کرنے کی منظوری دے دی گئی. لیسکو نے چھٹی کے روز GOR سب ڈویژن میں برقی لائنوں سے ٹکرانے والے درختوں کی کٹائی کا آغاز کر دیا. لیسکو کی ٹیموں نے جیل روڈ, مزنگ, کرتبہ چوک, شادمان اور اطراف کے علاقوں میں درختوں کی کٹائی کی تاکہ آئندہ موسم گرما میں بلا تعطل بجلی فراہم کے انتظامات کو بر وقت مکمل کیا جا سکے. محکمہ کسٹم نے لاکھوں روپے کے لیپ ٹاپ, ہارڈ ڈسک اور پرنٹر کی بھاری کھیپ برآمد کر لی. ان لینڈ ریونیو انفورسمنٹ نیٹ ورک کی ٹیم نے لاکھوں روپے مالیت کے کاؤنٹر فیئٹ سگریٹس کی بھاری کھیپ بھی برآمد کر لی. محکمہ کسٹم نے دبئی سے لاکھوں روپے کے لیپ ٹاپ, ہارڈ ڈسک اور پرنٹر کی اسمگلنگ کی کوشش ناکام بنا دی. کسٹم حکام کے مطابق حسن عباس نامی مسافر PIA کی پرواز PK 204 سے دبئی سے لاہور آیا. شک گزرنے پر تلاشی کے دوران مسافر کے سامان سے نان کسٹم لیپ ٹاپ, ہارڈ ڈسک اور پرنٹر کے آلات برآمد کر کے قبضے میں لے لیے گئے. حکام کے مطابق پکڑے گئے سامان کی مالیت 25 لاکھ روپے سے زائد ہے. کسٹم حکام نے مسافر کے خلاف FIR درج کر کے مزید کارروائی کا آغاز کر دیا ہے. اسمگلنگ کی کوشش ناکام بنانے پر کلیکٹر کسٹمز اسد رضا رضوی کی جانب سے AC اور اسٹاف کے کام کو سراہا گیا ہے. ان لینڈ ریونیو انفورسمنٹ نیٹ ورک لاہور کی ٹیم نے شیخوپورہ روڈ پر مشتاق ٹریڈرز کی 2 دکانوں میں چھاپا مار کر کاؤنٹر فیٹ سگریٹس کی بھاری کھیپ برآمد کر کے ٹیکس آفس میں منتقل کر دی. ان لینڈ ریونیو انفورسمنٹ نیٹ ورک کی ٹیم نے ڈپٹی کمشنر احمد مجتبیٰ کی سربراہی میں چھاپا مار کر جعلی سگریٹس کے 301 کارٹن قبضے میں لیے. ان لینڈ ریونیو انفورسمنٹ نیٹ ورک نے تحقیقات شروع کر دی ہے. خوراک کے عالمی دن پر شہر کے داخلی مقامات پر فوڈ اتھارٹی کی ناکہ بندی. 12,600 لیٹر ملاوٹی دودھ پکڑا گیا. DD فوڈ اتھارٹی نے گھر گھر جا کر دودھ کے نمونے ٹیسٹ کرنے کی مہم کا جلد آغاز کرنے کا اعلان کر دیا.
वर्ल्ड फूड डे के दिन भी मिलावट माफिया बाज न आया। पंजाब फूड अथॉरिटी ने शहर के दाखिली मुकामात से नाकाबंदी करके 12,600 लीटर मिलावटी दूध तल्फ किया। मोबाइल टेस्टिंग लैब्स की मदद से मौके पर दूध के टेस्ट किए गए। दूध में LR की कमी, पानी की मिलावट और गाढ़ेपन के लिए पाउडर का इस्तेमाल करने पर दूध तल्फ किया गया। DG फूड अथॉरिटी मुदस्सिर रियाज मलिक का कहना है कि शहर के दाखिली रास्तों पर दूध बरदार गाड़ियों की चेकिंग से मिलावटी दूध की तरसील में कमी आई है। दुकानों पर भी चेकिंग के म्यार में बेहतरी आई है। दूध में मिलावट के खात्मे के लिए कानून साजी और मौसर हिकमत अमली वज़े की जाएगी। मियां मिसबाहुर रहमान की सबराही में लाहौर जिमखाना क्लब के एक वफ़द ने वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से मॉडल टाउन में मुलाकात की। वफ़द ने वज़ीर आज़म को सैलाब खान के लिए 10 मिलियन रुपए का चेक भी पेश किया गया। मॉडल टाउन में होने वाली मुलाकात के मौके पर वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ का कहना था कि सैलाब ने बड़े पैमाने पर तबाही मचाई है और हम सबको सैलाब ज़दगान की इमदाद के लिए अपना भरपूर किरदार अदा करना होगा। वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ का कहना था कि जब इक़्तिदार संभाला तो मुश्किल हालात थे और अब मेहनत और लगन से हालात बेहतर हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि आवाम को रिलीफ देना हमारा मकसद है, जिसके लिए भरपूर कोशिश कर रहे हैं। वफाकी हुकूमत गंदम का बहरान पैदा कर रही है। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही की गुफ्तगू कहती हैं कि वफाक ने 170 अरब रुपए देने हैं। हाईजल का प्रॉफ्ट भी रोका हुआ है, जबकि 2 लाख टन गंदम सिंध को दे दी गई है। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ने कुरान सीरत अकेडमी का दौरा किया। इस मौका पर उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि स्कूलों यूनिवर्सिटी से नशे के खात्मे के लिए कानून साजी कर रहे हैं। MPhil रिसर्च का काम अल अज़हर यूनिवर्सिटी के ताउन से शुरू कर रहे हैं। स्कॉलर्स और तलबा के लिए 100 कमरों का हॉस्टल भी बनाएंगे। सूबाई खतीब का स्केल 18 से बढ़ाकर 19 कर दिया गया है। वज़ीर आला ने मजीद कहा कि जोनल खतीब जली खतीब का स्केल 1% बढ़ा दिया है। मौज़न पंजाब का स्केल 5 से 7 कर दिया है। 30 करोड़ रुपए मुख्तस कर दिए हैं। वज़ीर आला ने कहा कि इंसानी लाशें मिलने पर IG पुलिस समेत दीगर इदारे तहकीकात कर रहे हैं। जब हमें पैसे मिलेंगे तो किसानों को सब्सिडी दे दी जाएगी। मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली राना मुबशर इकबाल की कारकुनों से मीटिंग। कहते हैं कि अवाम की खिदमत कर रहे हैं। राना मुबशर इकबाल ने लीगी रहनुमा मियां इमरान जावेद के हमरा कारकुनों से मीटिंग की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के मनी लॉन्ड्रिंग केस में बरियत के फैसले के हवाले से मिठाई भी तकसीम की गई। इस मौका पर राना मुबशर इकबाल ने कहा कि अवामी मसाइल को हल करने के लिए कोशा हैं। फंड्स की फ्राहमी के साथ ही हल्के में इलाका मुअज़्ज़ज़ीन की मुशावरत से मसाइल को हल करवाया जाएगा। शहबाज शरीफ और साबिका वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज का मनी लॉन्ड्रिंग केस में बरियत का फैसला इमरान खान की सियासी इंतकामी कार्रवाई का सबूत है। इस मौका पर असगर मजीद म्यू, यूनस अदील, तनवीर समेत दीगर भी मौजूद थे। ऐवान इकबाल में सिलसिला नक्शबंदिया ओवैसिया के ज़ेर एहतमाम बेइज्जती रहमत आलम कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। तंजीमुल इख्वान पाकिस्तान के अमीर अब्दुल कदीर अवान ने खसूसी खिताब किया। सरबराह तंजीमुल इख्वान पाकिस्तान अमीर अब्दुल कदीर अवान ने कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि बेइज्जती रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिनीन पर अल्लाह की रहमत और एहसान अजीम है। वलादत बासादत के अय्याम को इजहार मोहब्बत के तहत मनाया जाता है, लेकिन जब बेइज्जत की बात आएगी तो हमें इससे दर्स मिलता है कि दावा इश्क हदूद क़यूद का ख्याल रखते हुए किया जाए और ये बंदा मोमिन को उसके मकसद हयात की तरफ ले जाता है और ज़िंदगी के एक एक पहलू में रहनुमाई अता फरमाता है। वेलफेयर DHA की जानिब से सालाना 13वें महफिल मिलाद का इनेकाद किया गया। शहरियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। महफिल मिलाद मियां इरशाद अली की ज़ेर सदारत कसरे गौसिया बैंक्वेट हॉल एयरपोर्ट में हुई, जबकि साहबजादा पीर कजूमी अलकादरी ने खसूसी तौर पर शिरकत की, जबकि वेलफेयर सोसाइटी के अहदेदार और एग्जेक्टिव मेम्बरान भी शरीक हुए। बारगाह रसालत में नजराने अकीदत पेश किया गया। खतीब जामिया मस्जिद दाता दरबार अल्लामा रमज़ान सियालवी ने शुरका को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और इखलाक से आगाह किया। महफिल मिलाद में चेयरमैन अमूर मजहबी कमेटी दाता दरबार सूफ़ी शाहिद कादरी, जबकि चेयरमैन मिलाद कमेटी एजाज अहमद मलिक अशरफ शरीक हुए, जबकि अब्दुल बारी, बाउ रफ़ीक, फारूक गुज्जर, अब्दुल सत्तार चिश्ती, साबरी, अजहर कादरी, लियाकत अली मुगल ने भी शिरकत की है। मॉडल टाउन F ब्लॉक में वाक़ सकाफ़ती मरकज़ आंगन में प्रोफेसर अमजद अली लाहौरी के लिए ताज़ीती रेफरेंस का अहतमाम किया गया। अजीज़ व अकारब दोस्तों और शागिर्दों ने पुरनम आँखों के साथ मरहूम को खराज अक़ीदत पेश किया। सकाफ़ती मरकज़ आंगन में मुनक़दा ताज़ीती रेफरेंस में प्रोफेसर अमजद अली की फ़ोटोग्राफ़ी और ख़ानदानी ज़िंदगी से मुतालिक उनकी वीडियोज़ देखी गई। प्रोफेसर अमजद अली मरहूम के बड़े भाई खालिद एजाज मुफ्ती ने उनके साथ वाबस्ता खुशगवार यादाश्तों का इजहार करते हुए कहा कि प्रोफेसर अमजद अली भाई होने की हैसियत से ख़ानदान को जोड़ने वाले और इंतहाई
مثبت سوچ رکھنے والے انسان تھے۔ پروفیسر امجد علی کے بھائی عابد ضیاء، صاحبزادی ہرا، داماد، نواسی اور بھتیجی سجل نے پرنم آنکھوں کے ساتھ مرحوم سے وابستہ یادداشتیں دہرائیں۔ آقائے دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کی خوشی میں رحیم سٹور کی جانب سے اقبال ٹون برانچ میں عمرے کی قرآن اندازی کا اہتمام کیا گیا۔ 2 خوش نصیبوں میں عمرے کے ٹکٹس تقسیم کیے گئے۔ رہنما مسلم لیگ نون عامر خان اور چودھری اشرف نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ پیغمبر اسلام محسن انسانیت آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کی خوشی میں ہر سال کی طرح اس سال بھی رحیم سٹور کی جانب سے ماہ ربیع الاول کا آغاز ہوتے ہی عمرے کے ٹکٹس دینے کا سلسلہ جاری ہے۔ ماہ ربیع الاول کے 19ویں روز رحیم سٹور اقبال ٹاؤن برانچ میں قرآن اندازی کی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں 2 خوش نصیبوں میں بذریعہ قرآن اندازی عمرے کے ٹکٹس تقسیم کیے گئے۔ مہمان خصوصی چودھری اشرف کا کہنا تھا کہ رحیم سٹور 6 سالوں سے عمرے کے ٹکٹس لوگوں میں تقسیم کر رہا ہے۔ رحیم سٹور کی طرح دیگر سٹورز کو بھی اس کار خیر میں حصہ لینا چاہیے۔ یہ جی بڑا اچھا سلسلہ ہے، اس میں عام لوگوں کو بھی موقع ملتا ہے اللہ کے گھر جانے کا۔ یہ ہمارے دوست مرحوم رانا اختر صاحب نے شروع کیا تھا اور بڑے رانا صاحب رانا حیدرآباد صاحب اس کو کنٹینیو کر رہے ہیں، چلا رہے ہیں بڑے اچھے طریقے سے۔ اللہ میاں ان کو جزا دے اور ان کی درازی عمر کے لیے ہم دعاگو ہیں۔ عمرے کے ٹکٹس جیتنے والے خوش نصیبوں کا کہنا تھا کہ وہ بہت خوش ہیں جو رحیم سٹور کی وساطت سے اللہ کا گھر دیکھنے جا رہے ہیں۔ یہ میں ورڈز میں بیان نہیں کر سکتی۔ جب کل ہمیں پتہ چلا نا تو آنکھوں میں بے اختیار آنسو تھے۔ جب یہ میرے ہاتھ میں آیا تو لگا یہ اپنا نہیں ہے، یہ اللہ کی منظوری ہے، وہ ہمیں بلانا چاہ رہا ہے۔ اور میں اللہ کریم کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں کہ اللہ کریم نے میری آرزو اور میری تمنا سنی، اور میں شکر گزار ہوں رحیم سٹور کا کہ لاکھوں دلوں کی دھڑکن ہے رحیم سٹور۔ اللہ پاک ان کو دن دگنی اور رات چگنی ترقی دے۔ الحمدللہ اللہ کا لاکھ شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس نعمت سے نوازا ہے۔ تقریب میں رہنما مسلم لیگ نون عامر خان، چودھری اشرف، چودھری سلیم گجر اور حیدر بٹ سمیت دیگر نے شرکت کی۔ عمرے کے ٹکٹس جیتنے والوں میں کیسر عباس اور یوسف جاوید ملک شامل ہیں، جبکہ تقریب میں اسلامی سوالوں کا جواب دینے والوں کو قرآن پاک کے تحائف سے بھی نوازا گیا۔ رحیم سٹور کی جانب سے ماہ ربیع الاول میں عمرے کے ٹکٹس تقسیم کرنے کا سلسلہ جاری رہے گا۔ کیمرہ مین خالد ملک کے ہمراہ سمرہ فاطمہ، سٹی 42۔ اکیڈمی آف فیملی فزیشینز پاکستان کی جانب سے 32ویں فیملی کون کانفرنس کی لانچنگ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ وائس چانسلر UHS پروفیسر ڈاکٹر جاوید اکرم تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ صدر اکیڈمی آف فیملی فزیشینز پاکستان ڈاکٹر طارق محمود میاں نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ 4 روزہ فیملی کون کانفرنس 27 اکتوبر سے شروع ہوگی۔ کانفرنس کی افتتاحی تقریب میں وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی شرکت کریں گے۔ 32ویں فیملی کون کانفرنس 30 اکتوبر تک جاری رہے گی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر فیملی فزیشین کو ہم پڑھا دیتے ہیں اور اس کو اس کی لمٹ بتا دیتے ہیں کہ یہاں تک آپ نے ٹریٹ کرنا ہے، یہاں پہ ریفر کرنا ہے، اس سے کیا ہوگا کہ ہمارے پیشنٹ خراب ہونے بچ جائیں گے۔ تو چونکہ پاکستان میں پرائمری کیئر اسٹیبلش ہی نہیں ہوا، تو میں ڈاکٹر ناصر کا شکریہ ادا کروں گا، پروفیسر جاوید اکرم صاحب کا اور میرے تمام ٹیچر جو یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ فیملی کون کانفرنس کی لانچنگ تقریب میں پروفیسر ڈاکٹر فرید ظفر، ڈاکٹر طارق محمد میاں، ڈاکٹر سعید احمد، ڈاکٹر طاہر چودھری، پروفیسر ڈاکٹر خالد مسعود گوندل، پروفیسر ڈاکٹر بلال، ڈاکٹر احمد نوید بھٹی، ڈاکٹر ناہید ندیم، ڈاکٹر عبد الرحمان، ڈاکٹر فائزہ، پروفیسر ڈاکٹر اشرف نظامی، پروفیسر یار محمد، پروفیسر ڈاکٹر یعقوب قاضی، پروفیسر ڈاکٹر سولت، ڈاکٹر فیاض رانجا، ڈاکٹر شہلا اکرم، ڈاکٹر سجاد ملک، پروفیسر ڈاکٹر تاج جمشید، ڈاکٹر عمران، پروفیسر ڈاکٹر مقصود، پروفیسر ڈاکٹر ایاز ناصر، ڈاکٹر علی سکلین حیدر، پروفیسر ڈاکٹر عائشہ سمیت سینئر پروفیسرز اور ڈاکٹرز نے شرکت کی۔ ڈاکٹر جاوید اکرم اور ڈاکٹر خالد مسعود گوندل نے بھی تقریب سے خطاب کیا۔ انفارچونیٹلی المیہ کی بات ہے کہ ہم فیملی فزیشنز کو باوجود اس کے کہ پوری کوشش کے وہ سوسائٹی میں مقام نہیں دلا سکے اور فیملی فزیشنز کو انٹیگریٹ نہیں کر سکے۔ جتنی کالج کی ورکشاپ ہیں، جب آپ کے 25 پارٹیسپینٹ ہوں گے، دیز ورکشاپ ول بی ارینجڈ اینڈ آفرڈ فری آف کاسٹ فار فیملی فزیشن، اور یہ آفر آج بھی اسی طرح میری طرف سے ہے۔ سبیٹ بھی اور کمیونیکیشن اسکل اور کمپیوٹر اور اینی ورکشاپ جو آپ جب 25 فیملی فزیشن ہوں گے
تو کالج اس ورکشاپ کو فری آف کاسٹ ارینج کرے گا۔ 4 روزہ کانفرنس میں اندرون ملک اور بیرون ملک سے آنے والے ڈاکٹرز حضرات شرکت کریں گے۔ فیملی کون کانفرنس میں مختلف بیماریوں اور علاج کے حوالے سے سیشنز منعقد کیے جائیں گے اور جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے بیماریوں کی تشخیص کے حوالے سے ورکشاپ بھی منعقد کی جائے گی۔ کیمرہ مین زاہد ملک کے ساتھ عثمان خادم کمبو، سٹی 42۔ ورلڈ فوڈ ڈے کے حوالے سے 9 ٹری لگژری ہوٹل میں سنڈے برنچ بوفے کا انتظام کیا گیا۔ شہریوں کی بڑی تعداد نے سنڈے برنچ بوفے میں مختلف مزیدار پکوانوں کا لطف بھی اٹھایا۔ ٹری لگژری ہوٹل میں شہریوں کے لیے صبح 9 سے دوپہر 3 بجے تک سنڈے برنچ بوفے کا انتظام کیا گیا۔ بوفے میں ناشتے سے لے کر دوپہر لذیذ کھانے شہریوں کی توجہ کا مرکز بنے رہے۔ شہریوں نے پاکستانی کانٹیننٹل چائنیز فوڈ کو بے انتہا پسند کیا۔ اس میں ہم لوگوں نے پاکستان سے کافی اچھے فوڈ دیے ہیں، جس میں پاکستانی کوزین ہے، چائنیز ہے، کانٹیننٹل ہے، اور ماشاء اللہ اس کی وجہ سے رزلٹ بہت اچھا آ رہا ہے۔ کافی ماشاء اللہ فیملیز آئی ہوئی ہیں، لوگ آئے ہیں، جس سے آپ دیکھ رہے ہیں کتنا رش ہوا ہوا ہے، اور ماشاء اللہ اس کی فیڈ بیک بہت اچھی مل رہی ہے۔ سنڈے برنچ میں نہ صرف پاکستانی بلکہ بیرون ملک سے آئے لوگوں کی بڑی تعداد نے بھی مزیدار کھانوں کا لطف اٹھایا۔ شہریوں نے کہا کہ فیملی کے ساتھ آئے ہیں، کھانا انجوائے کر رہے ہیں، وقت بھی اچھا گزرا۔ Well, it was a surprise for me because yesterday we got a little leaflet pushed under the door that today was World Food Day and it was going to be a lovely buffet. So yes, very nice food. A little bit spicy, so I'm not too used to it because I'm from Italy, so we don't have much spicy food, but very nice. لیکن اس میں اسپیشلی جو سیلڈ تھا وہ زبردست تھا، اس میں کچھ آئٹمس بڑے اچھے تھے۔ ہم لوگ آئے ہیں فیملی کے ساتھ، بہت اچھا کھانا تھا، ایوری تھنگ واز سو آسم، اسپیشلی جو سروس تھی یہاں پہ وہ بھی بہت اچھی تھی۔ شہریوں نے سنڈے برنچ بوفے میں فیملیز کے ساتھ خوب انجوائے کیا، جبکہ اس موقع پر اکثر لوگ ہوٹل انتظامیہ کی جانب سے کیے گئے احسن انتظامات کو سراہتے ہوئے مختلف مقامات پر سیلفیاں بھی لیتے رہے۔ کیمرہ مین انجم شہزاد کے ساتھ فریحہ بطول، سٹی 42۔ مسلم لیگ نون کے رہنما اور MNA شیخ روہیل اصغر کے پوتے ولی علی روہیل کی شادی کی تقریب کا اہتمام وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق، وفاقی وزیر رانا تنویر، عطا اللہ تارڑ اور ملک رشید سمیت سیاسی اور سماجی شخصیات نے خصوصی شرکت کی۔ MNA شیخ روہیل اصغر کے پوتے ولی علی روہیل کی شادی کی تقریب میں ڈاکٹر عمار اسلم، حافظ میاں نعمان، نعیم میر، مبشر لقمان، افتخار حسین، سمینہ خالد گھرکی، رانا احسن شرافت، ملک وحید، شرافت علی، ملک سعید، میاں اعجاز چند، میاں ریاض، چودھری مطلوب جٹ، ماجد مغل، فاروق خان، ناصر بٹ، حاجی اللہ رکھا، میاں طارق، میاں زبیر حفیظ، کامران شاہ، رانا ذیشان ٹیپو، ملک غلام حبیب آوان، عقیل نجم ہاشمی اور احد گجر ایڈوکیٹ شریک ہوئے۔ تقریب میں عزیز الرحمان چند، ملک عرفان، میاں شبیر، امین ہیرا کمبو، ملک شہباز، ارشد وکیل، لال دین، عثمان اوان، حماد گورسی، عاطف غفار اور میاں زاہد، میاں سلمان، اکرام جٹ، عمران سراج، ذیشان خان سمیت دیگر شریک ہوئے۔ شرکاء کی جانب سے نو بیاہتہ جوڑے کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا گیا۔ انجمن تاجران صدیق ٹریڈ سینٹر کے صدر اظہر عباس شاہ کے بھتیجے کی دعوت ولیمہ گیریزن گولف کلب میں منعقدہ تقریب میں تاجروں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ انجمن تاجران صدیق ٹریڈ سینٹر کے صدر اظہر عباس شاہ کے بھتیجے کی دعوت ولیمہ گیریزن گولف کلب میں منعقد کی گئی۔ تقریب میں جنرل سیکریٹری انجمن تاجران پاکستان نعیم میر، MPA چودھری شہباز، DPO لیا ابو بکر، SSP علی رضا، SP سول لائن صفدر رضا کاظمی، صدر لوہا مارکیٹ عامر صدیق، رانا اعظم، معظم خان، یونس بیگ، چودھری فیاض، حاجی اشفاق، حاجی لیاقت، بوبی گجر، سید رضا بخاری اور آغا ذوالفقار، محسن شاہ، مجاہد عباس، علی مردان، جاوید بٹ اور دیگر نے شرکت کی۔ مہمانوں کی جانب سے نو بیاہتہ جوڑوں کو مبارکباد دی گئی۔ سینٹرل پنجاب لاہور انٹر اسکول کرکٹ ٹورنامنٹ کا فائنل دار ارقم اسکول ٹاؤن شپ نے گورنمنٹ ہائی اسکول سبزہ کو 121 رن سے شکست دے دی۔ ریس کورس گراؤنڈ دار ارقم اسکول ٹاؤن شپ نے پہلے کھیلتے ہوئے 8 وکٹوں کے نقصان پر 247 رنز بنائے۔ حمزہ ظہور 67، عالیان اقبال 42 اور محمد سفیان 37 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ گورنمنٹ ہائی اسکول سبزہ کے خضر بٹ نے 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ جواب میں گورنمنٹ ہائی اسکول سبزہ کی ٹیم 126 رنز بنا کر آؤٹ ہوگی۔ محمد زعیم 26 اور خضر بٹ 16 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ دار ارقم اسکول ٹاؤن شپ کے حسن خان نے 5 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔
पंजाब गेम्स में हिस्सा लेने के लिए लाहौर आर्चरी टीम के ट्रायल्स मुकम्मल हो गए। आर्चरी के मर्द व ख़वातीन खिलाड़ी कहते हैं कि तवज्जो दी जाए तो बैनुल अक़वामी सतह पर कामयाबियां हासिल की जा सकती हैं। तीर अंदाजी का खेल मुल्क में तेजी के साथ मकबूलियत की मनाजिल तय कर रहा है। पंजाब स्पोर्ट्स बोर्ड ने इस खेल की मकबूलियत को देखते हुए इसे पंजाब गेम्स में शामिल किया है। लाहौर आर्चरी टीम का इंतखाब करने के लिए पंजाब आर्चरी एकेडमी में ट्रायल्स करवाए गए। ट्रायल्स में मर्द व ख़वातीन तीर अंदाजों ने हिस्सा लिया। मर्द तीर अंदाजों ने कहा इस खेल में आगे बढ़ने के बहुत मौके हैं। इस गेम की प्रोग्रेशन की वजह यह है कि लोगों में अवेयरनेस आई है कि पाकिस्तान में आर्चरी नाम का खेल भी है, मुतारफ हुआ है। दूसरा इसमें मैं ऐड करना चाहूँगा जो अर्तुगरुल ड्रामा आया, उस ड्रामे की वजह से लोगों में बड़ी अवेयरनेस आई है। बहुत मज़ा आता है खेलते हुए। एक तो प्रैक्टिस फिज़िकल एक्टिविटी के तौर पे खेलता हूँ मैं भी यहाँ स्टडी करने ही आया करता था सामने लाइब्रेरी में, लेकिन एक दिन देखा जब मैंने फिर इसको खेलना स्टार्ट कर दिया। तो अब ख़वातीन तीरंदाजों का कहना है कि इस खेल में हिस्सा लेने का मकसद अपनी सलाहियतों को मनवाना है। मेरा बचपन से ही शौक था, लेकिन अब ज़्यादा कोरोना की वजह से लॉकडाउन जब था तो मैंने ज़्यादा ट्रेनिंग स्टार्ट की इसकी, और इसमें आई थिंक लड़कियों को और सबको, बच्चों को भी आना चाहिए। आजकल खेल के मैदान में भी ख़वातीन किसी से पीछे नहीं है, और आर्चरी जो है ये सुन्नत रसूल के साथ साथ एक बहुत इंटरेस्टिंग गेम है। लेकिन जब से अर्तुगरुल आया तो उससे लोगों ने बहुत ज़्यादा इसकी तरफ इंस्पिरेशन जो है वो इससे ली है। ट्रायल्स में 6 ख़वातीन और 15 मर्दों ने हिस्सा लिया। 4 मर्द और 4 ख़वातीन तीरंदाजों को टीम में शामिल किया जाएगा। कैमरामैन मोहम्मद नदीम के साथ हाफिज शहबाज अली, सिटी 42। लाहौर रेसलिंग एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम दंगल की टाइटल कुश्ती सनसनीखेज मुकाबले के बाद बराबर होगी। फाइनल कुश्ती में मामा पहलवान और मुनीर घोड़ा पहलवान में दिलचस्प मुकाबले देखने में आए। छोटे मुकाबले में कुर्बान पहलवान ने हसन पहलवान को शिकस्त दे दी। लाहौर रेसलिंग एसोसिएशन ने कुश्ती का मैदान सजाया। पहलवानों ने मद्दे मुकाबिल को चित करने के लिए खूब दाव पेच आजमाए। ताहम टाइटल कुश्ती सनसनी खेज मुकाबले के बाद बराबर हो गई। टाइटल कुश्ती में मामा पहलवान और मुनीर घोड़ा पहलवान में दिलचस्प मुकाबला देखने में आया। इसी तरह छोटे जोड़ में कुर्बान पहलवान ने हसन पहलवान को शिकस्त दे दी। टाइटल कुश्ती लड़ने वाले मामा पहलवान और मुनीर घोड़ा पहलवान का कहना था ऐसे मुकाबलों से फन कुश्ती दोबारा उजागर होगा। हमारे उस्तादों की मेहनत है, हमारे जो बड़े कोचेज हैं उनकी मेहनत है, और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ से ही आगे जाएंगे इंशाल्लाह। जो खेल था इन्होंने पहले तो बहुत कम हो गया था, लेकिन अब जैसे इन्होंने अब दंगल करवाना शुरू किए हैं, जो नीचे की नस्ल है उसे भी बहुत ज़्यादा शऊर आ गया। ताज रहनुमा मलिक जमान नसीब और सदर लाहौर रेसलिंग एसोसिएशन महर अकरम उर्फ काला पहलवान का कहना था कि शहर में फन पहलवानी की बहाली के बाद जल्द ही पाक भारत दंगल भी करवाएंगे। ये मैं समझता हूँ कि ये बड़ी खुशहाल बात है और ऐसे दंगल और भी होने चाहिए। ये मैं समझता हूँ कि हम लोगों ने जो काला पहलवान साहब ने, मैंने, बशीर बोला वाला ने, यूसुफ पहलवान ने, जितने भी हमारी टीम है, हम सब ने मिलकर जो एक पौधा लगाया था, आज वो घना दरख्त बनता नजर आ रहा है। महर अकरम उर्फ काला पहलवान दंगल में अच्छी कारकर्दगी दिखाने वाले पहलवानों को नकद इनाम और ट्रॉफियां दी गई। रुस्तम पाक और हिंद, बशीर भोला, शाहिद खोएवाला, रेसलिंग कोच फरीद अली भी दंगल के मौका पर मौजूद थे। कैमरामैन मोहम्मद नदीम के साथ हाफिज शहबाज अली, सिटी 42। छुट्टी के रोज तफरीगाहों में शहरियों का रश। लाहौर चिड़ियाघर भी बच्चों की मौज मस्तियों के बायस पुर रौनक रहा। शहरियों की बड़ी तादाद ने पार्क्स का रुख किया। फैमिलीज की बड़ी तादाद चिड़ियाघर भी पहुंची। किसी ने ऊंट की सवारी की तो कोई इलेक्ट्रॉनिक हाथी से लुत्फानंदोज हुआ। मुख्तलिफ किस्म के यहाँ पे जिस तरह हम देख ले हैं कि मुख्तलिफ किस्म के इन्होंने जानवर हैं, और इसी तरह छोटे बच्चे हैं देख रहे हैं, वो भी हमारी भी फैमिली आई हुई है साथ, वो आगे गए हैं। हम लोग कोहाट से आए हुए हैं लाहौर चिड़ियाघर में। यहाँ पर बहुत मज़ा होता है। इतवार का दिन है, सब लोग आते हैं, फिर फैमिली से आती हैं, एंजॉय करती हैं, बहुत मज़ा आता है। बच्चों का कहना है कि छुट्टी के दिन हम अपने पसंदीदा जानवरों को देखने चिड़ियाघर आए हैं। सैर करके बहुत मजा आ रहा है। हम अपनी फैमिली के साथ आए हैं। हमने यहाँ पे बहुत इंजॉय किया। हमने हाथी को तो बहुत ही मिस किया है, और अभी तक तो हमने जो चीज़ें देखी हैं, सिर्फ अभी तक तो हमने मंकी देखा और फिर हमने आपको देखा। बहुत अच्छा लग रहा है। हमने बहुत इंजॉय किया। हमने बहुत सारे जानवर देखे हैं। हम चाहते हैं, हमने हाथी को बहुत मिस किया। हम चाहते हैं हाथी जल्दी से आ जाए। बच्चे चिड़ियाघर में अपने मनपसंद जानवर देखकर बहुत खुश हुए। इस मौका पर बच्चे अपने पसंदीदा जानवरों से अटकलियां भी करते रहे। मौसम के खुशगवार होते ही शहरियों की कसीर तादाद लाहौर चिड़ियाघर में उमड़ आई, लेकिन वहीं दूसरी जानिब बच्चों ने हाथी की कमी को भी महसूस किया और अपील की कि हाथी की कमी को पूरा किया जाए और जल्द से जल्द लाहौर चिड़ियाघर की जीनत बनाया जाए। कैमरामैन रिजवान अली के हमरा कोमल असलम, लाहौर। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना है।